یم سالس بلم از دود سین جسم دعوت رسول نازنی نه صلی اللہ علیہ وسلم بریم از معرفت دل با یقین اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ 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 وری و دو کران میں انتظر بری و تم کران میں انتظر یہ دوہ باگین یہ امکار دل حزین اللہ صلی اللہ کہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا سر ڈیوٹھو مندر عین یقین اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ وسلم داد نبی میں چھوز عرفت آئی عزیزی کرے بات منش از کن دلو عرش بری ناس اللہ صلی اللہ یا رسول